الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح للذين احسنوا منهم واتقوا اجر عظيم الذين قال له الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلك الشيطان يخفف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين جن لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کیا اس کے بعد کہ انہیں پورے جسم پر زخم لگ چکے تھے ان میں سے جنہوں نے نیکی کی اور پرہیزگاری برتی ان کے لئے بہت زیادہ عجر ہے جب مشرقین جنگ عہد سے واپس ہوئے تو راستے میں انہیں خیال آیا کہ ہم نے تو ایک نہایت سنہری موقع ضائع کر دیا مسلمان جو بے حوصلہ تھے خوف زدہ تھے ہمیں اس سے فائدہ اٹھا کر مسلمانوں پر مدینہ میں بھی بھرپور حملہ کرنا چاہیے تھا تاکہ اسلام کا پودا سرزمین مدینہ سے ہی ختم ہو جائے ادھر مدینہ پہنچ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اندیشہ ہوا کہ شاید وہ پلٹ آئیں لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو لڑنے کے لیے آمادہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر صحابہ اس کے باوجود کہ ان کے مقتولین کافی تھے زخمی کافی تھے اور وہ کافی غمزدہ تھے لیکن دیکھیں سبحان اللہ صحابہ کا ایمان کتنا سٹرونگ تھا کہ وہ پھر بھی امادہ ہو گئے تیار ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو لے کر وہاں سے نکلے جب مسلمانوں کا یہ قافلہ مدینہ سے آٹھ میل کے فاصلے پر حمراء الاسد پر پہنچا تو مشرقین کو خوف محسوس ہوا چنانچہ انہوں نے ارادہ بدل دیا اور مدینہ پر حملہ کرنے کے بجائے مکہ واپس چلے گئے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ بھی وہاں سے واپس مدینہ میں چلے گئے اس آیت میں اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے اسی جذبہ عطاعت اور رسول کی جو عطاعت کا جذبہ تھا اس کی تعریف کی ہے کہ وہ کتنے عطاعت گزار تھے کہ زخمی اور مجروح اور قتل ہونے کے باوجود بھی وہ نبی کے کہنے پر دوبارہ تیار ہو گئے وہ لوگ جب ان سے لوگوں نے کہا کہ کافروں نے تمہارے مقابلے میں لشکر جمع کر لیے ہیں تم ان سے خوف کھاؤ اور اس بات نے انہیں ایمان میں اور زیادہ بڑھا دیا کہنے لگے ہمیں تو اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے یہ افواہ ابو سفیان وغیرہ نے جب ابو سفیان اسلام انہوں نے قبول نہیں کیا تھا تو اس وقت انہوں نے کچھ لوگوں کو مالی پیسہ دے کر مالی معاوضہ دے کر کہا کہ تم یہ مشہوری کر دو افواہ پھیلا دو کہ مشرقین مکہ جو ہے مکہ میں لڑائی کی بھرپور تیاری کر رہے ہیں تاکہ مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں لیکن اس کے باوجود بھی اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کا ایمان اور زیادہ بڑھ گیا اور انہوں نے کہا ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے نتیجہ یہ ہوا فن قلب مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ کی نعمت اور فضل کے ساتھ یہ لوگ لوٹے انہیں کوئی برائی نہ پہنچی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضامندی کی پیروی کی اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے انما ضرم شی یہ خبریں دینے والا صرف شیطان ہی ہے جو اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے تم ان کافروں سے نہ ڈرو بلکہ اللہ کہہ رہے ہیں مجھ سے ڈرو اگر تم مومن ہو وَلَا يَحْزُنُكَ الَّذِينَ يُصَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ کفر میں آگے بڑھنے والے لوگ تجھے غمناک نہ کریں یقین مانو یہ اللہ تعالیٰ کا کچھ نہ بگاڑ سکیں گے اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہے کہ ان کے لیے آخرت کا کوئی حصہ نہ ان کو عطا کرے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے انََذی نشوار اشتروا المانی بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کو ایمان کے بدلے خرید لیا وہ اللہ کو ہرگز نہیں نقصان پہنچا سکتے اور ان کے لیے بہت ہی دردناک عذاب ہے اولاح صبن غفر و ان نمََََََََََََََََََََ نم لي لحم خيرن فسيم ان نم نم لي لحم ليزديد و لوگ ہماری دي ہوئى مہلت کو اپنے حق میں بہتر نہ سمجھیں یہ مہلت تو اس لیے ہے کہ وہ گناہوں میں اور زیادہ بڑھ جائیں ان کے لیے زريل کرنے والا عذاب ہے جس حال پر تم ہو اس پر اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو کبھی نہیں چھوڑے گا جب تک کہ ان کو پاک اور ناپاک کو الگ نہ کر دے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ ایسا ہے کہ تمہیں غیب سے آگاہ کر دے بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہے انتخاب کر لیتا ہے اس لیے تم اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان رکھو اگر تم ایمان لاؤ گے اور تقوی اختیار کرو گے تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے وَلَا سبَََََََََََن اللہ نیب بما آتاهم الله من فضل هو خير لهم بل هو شر لهم ما بخلوا به يوم ولله الحمن سید بخل میرا خبیر جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے کچھ دے رکھا ہے وہ اس میں اپنی کنجوسی کو اپنے لیے بہتر خیال نہ کرے بلکہ ان کے لیے نہایت وہ بدر ہے عن قریب کے کے دن یہ اپنی کنجوسی کی چیز کے توق میں ڈالے جائیں گے آسمانوں اور زمینوں کی مہراث اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے قول فقیر یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے قول بھی سنا جنہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ فقیر ہے اور ہم امیر ہیں ان کے اس قول کو اللہ کہتے ہیں ہم لکھ لیں گے اور ان کا انبیاء کو بلا وجہ قتل کرنا اور ہم ان سے کہیں گے کہ آؤ جلنے والا عذاب چکھو دل بما قدمت ایدی یہ وہی ہے جو تمہارے ہاتھوں نے خود کما کر آگے بھیجا ہے اور بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ان اللہ دینا قول اللہ عہد علینہ اللہ رسولن حتیٰ و قربان تلّ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ کسی رسول کو نہ مانے جب تک کہ وہ ہمارے پاس ایسی قربانی نہ لائے جسے آگ کھا جائے آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم سچے ہو تو مجھ سے پہلے تمہارے پاس جو رسول دیگر موجوں کے ساتھ یہ بھی لائے جسے تم کہہ رہے ہو تو پھر تم نے انہیں کیوں مار ڈالا فَإن فَقَدْ كُذِّبَ کے قبل قَبْلِكَ پھر بھی اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلائیں تو آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول جھٹلائے گئے ہیں جو روشن دلیلے صحیفے اور منور کتاب لے کر آئے تھے کلف سنز المعت و انجوق <applause> وادخل منظخل فقد فقط وما و الدنيا الدنیا المتا الغرور ہر جان موت کا ذائقہ چکھنے والی ہے اور قیامت کے دن تم اپنے بدلے پورے پورے دیے جاؤ گے پس جو شخص آگ سے ہٹا دیا جائے جنت میں داخل کر دیا جائے بے شک وہ کامیاب ہو گیا اور دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے اللہ تعالیٰ اس آیت میں موت کی حقیقت کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ موت سے کسی کو فرار حاصل نہیں ہے دوسرا یہ کہ دنیا میں جس نے اچھا کیا یا جو کچھ بھی کیا اس کا اس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور تیسرا اس میں کامیابی کا معیار بتایا گیا کہ کامیاب اصل وہ ہے جس نے دنیا میں رہ کر اپنے رب کو راضی کر لیا جس کے نتیجے میں وہ جہنم سے دور اور جنت میں داخل کر دیا گیا اور چوتھا یہ کہ دنیا کی زندگی کا سامان جو ہے یہ فریب ہے اس سے جو دامن بچا کے نکل گیا وہ خوش نصیب ہے جو اس فریب میں پھنس گیا وہ ناکام اور نامراد ہو جائے گا لطب فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ لطسمزین الْكِتَابَ القیطب قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا من كَثِيرًا اشرك تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ تصبوفن اضم العغور یقیناً تمہارے مال اور جانوں سے تمہاری ازمائش کی جائے گی اور یہ بھی یقین ہے كہ تمہیں ان لوگوں كی جو تم سے پہلے كتاب دیے گئے اور مشرقوں كی بہت سی دكھ دینے والی باتیں سننی پڑیں گی لیکن اگر تم صبر کرو گے اور پرہیزگاری اختیار کرو گے تو یقیناً تمہارے لیے بہت ہمت کا کام ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ اللہ الَّذِينَ قلزین الْكِتَابِ اور اللہ تعالیٰ نے جب اہل کتاب سے عہد لیا کہ تم اسے سب لوگوں کے سامنے ضرور بیان کرو گے اسے چھپاؤ گے نہیں تو پھر بھی ان لوگوں نے اس عہد کو اپنے پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا اور بہت کم قیمت میں بیچ ڈالا ان کا یہ جو سودا تھا ان کا بیوپار بہت برا ہے اللہ تحصب اللزین یف رحون و یُحبو بل یف الفلا فیضب و رحم اذیب العلیم وط ولاَ اللہ علاَ الشن قدیر وہ لوگ جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ جو انہوں نے نہیں کیا اس پر بھی ان کی تعریفیں کی جائیں آپ انہیں عذاب سے چھٹکارا میں نہ سمجھیے ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے ولََََََََََََََََََََّک سماوات ولاؤ اللہ کے لئے ہی زمین اور آسمان کی بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے ان نفی قلق سماوات ولاؤ وقت الباب آسمان اور زمین کی پیدائش میں رات اور دن کے آنے جانے میں یقیناً عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں یعنی جو لوگ زمین اور آسمان کی تخلیق اور کائنات کی دیگر چیزوں پر غور کرتے ہیں انہیں کائنات کے خالق کا پتہ چلتا ہے اس کی معرفت ہو جاتی ہے وہ سمجھ جاتے ہیں کہ اتنی طویل کائنات کا یہ جو سسٹم چل رہا ہے جس میں کوئی خرل واقعہ نہیں ہوتا یقیناً اس کے پیچھے ایک ساتھ ہے جو اسے چلا رہی ہے اور اس کی تدبیر کر رہی ہے اور وہ ہے اللہ کی ذات حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات یعنی ان نفی عقل کی سماوات سے لے کر آخر صورت تک یہ آیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جب تجدت کے لیے اٹھتے تو پڑھتے تھے الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل آمل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوضوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لو كفرن عنهم سيئاتهم ولا ادخلنهم جنات و قطلوۃعفران سیم ولاء خرم جنطََََ تجریب تفتار حسن الصواب جو لوگ اللّہ تعالیٰ کا ذکر کھڑے بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی پیدائش کے بارے میں غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے رب تو نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا تو پاک ہے پس تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے اور پھر آگے دعائے کرتے جا رہے ہیں ربنا انکا من تدخل النار اے ہمارے پروردگار اے ہمارے پالنے والے تو جسے جہنم میں ڈالے یقیناً تو نے اس کو رسوا کیا اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے ربنا اننا سمعنا منادیا اے ہمارے رب ہم نے سنا کہ منادی کرنے والا بلند آواز میں ایمان کی طرف بلا رہا ہے کہ لوگوں اپنے رب پر ایمان لاؤ پس ہم ایمان لائے اے ہمارے رب اب تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہماری برائیوں کو ہم سے دور کر دے اور ہماری موت کو نیکوں کے ساتھ کر دے اے ہمارے پالنے والے معبود ہمیں وہ دے جس کا وعدہ تو نے ہم سے پہلے اپنے رسولوں کی زبانیں کیا ہے اور ہمیں قیامت کے دن رسوانہ کرنا یقیناً تو وعدے کو خلاف نہیں کرتا فَسْتَجَابُ لَهُمْ رَبْهُمْ پس ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرمائی کہ تم میں سے کسی کام کرنے والے کے کام کو خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو میں ہرگز ضائع نہیں کروں گا تم آپس میں ایک دوسرے کے ہم جنس ہو اس لیے وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اپنے گھروں سے نکال دیے گئے جنہیں میری راہ میں تکلیف دی گئی جنہوں نے جہاد کیا اور شہید کیے گئے میں ضرور ان کی برائیوں کو دور کر دوں گا اور بالیقین انہیں ان جنتوں میں لے جاؤں گا جس کے نیچے نہریں چل رہی ہیں یہ ہے ثواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بہترین ثواب ہے اللہ رب العزت نے یہاں جو ایک مرد اور عورت کے لیے وضاحت کر دی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے معاملات میں جیسے کہ گواہی دینے کے معاملے میں یا کسی اور چیزوں کے دین کے معاملے میں نماز پڑھنے کے معاملے میں عورتوں کے ساتھ جو عورتوں کے حیض کا معاملہ ہے ان سارے معاملات کی وجہ سے عورتوں کی کچھ چیزوں میں اختلاف ہے لیکن اللہ رب العزت یہاں اس چیز کو وضاحت کر رہے ہیں اور بیان کر رہے ہیں کہ نیک اعمال کے اجزاء میں چاہے کوئی مرد ہو یا عورت ہو کوئی کمی نہیں کی جائے گی لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزل من عند الله وما عند الله خير للأبرار تجھے کافروں کا شہروں میں چلنا پھرنا فریب میں نہ ڈال دے یعنی کہ اللہ رب العزت کے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر رہے ہیں لیکن اس کی مخاطب پوری امت ہے کہ شہروں میں چلنے پھرنے سے مراد ہے کہ تجارت کاروبار ان کے پاس مال اور زیادہ دنیا کی چیزیں ہونے کی وجہ سے کہیں تم یہ نہ سمجھ لینا کہ وہ اللہ کو زیادہ محبوب ہیں اس لیے ان کے پاس دنیا کا سامان زیادہ ہے اللہ رب العزت یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ تجھے کافروں کا شہروں میں چلنا پھرنا فریب میں نہ ڈال دے یہ تو بہت ہی تھوڑا فائدہ ہے اس کے بعد ان کا ٹھکانہ جہنم ہے جو بہت بری جگہ ہے لیکن وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے رہے ان کے لیے جنتیں ہیں جس کے نیچے نہریں چل رہی ہیں اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور یہ مہمان نہیں ہے ان کے رب کی طرف سے ان کا رب ان کی مہمان نوازی کرے گا اور نیک کاروں کے لیے جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ بہت ہی بہتر ہے یعنی دنیا کے سامان دنیا کی حسائشیں سہولتیں بظاہر کتنی زیادہ کیوں نہ ہو در حقیقت وہ متع قلیل ہے کیونکہ ان کو فنا ہو جانا ہے اور ان کے فنا ہونے سے پہلے وہ حضرات خود فنا ہو جائیں گے جو ان کے حصول کے لیے اللہ کو بھول کر اس کے لیے کوشش کرتے رہیں اور ہر قسم کی اخلاقی ذابطوں اور اللہ کی حدود کو پامال کرتے رہیں اس کے برعکس جو تقوی خدا خوفی کی زندگی گزار کر اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہوں گے وہ دنیا میں ان کے پاس خدا فراموشوں کی طرح دولت کے انبار نہیں تھے رزق کی فراوانی نہیں رہی ہوگی مگر وہ اللہ کے مہمان ہوں گے تو تمام کائنات کا خالق و مالک ہے اور وہاں وہ نیک لوگوں کو جو اجر ہے جو ان کا صلہ ملے گا وہ بہت بہتر ہے جبکہ دنیا میں کافروں کے لیے جو صلہ ہے وہ عارضی طور پر ہے وَإِنَّا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ ضلع لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ اللہ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا لهم من ان اللہ سری الحساب يا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا تفرحون <تصفح> یقینا اہل کتاب میں سے بعض ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں اور تمہاری طرف جو اتارا گیا ہے اور جو نازل کیا گیا ہے اس پر بھی ایمان لے کر آتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو تھوڑی تھوڑی قیمت میں بیچتے نہیں ہیں ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہے یقیناً اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے اے ایمان والو تم ثابت قدم رہو ایک دوسرے کو تھامے رکھو اور جہاد کے لیے تیار رہو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ تم مراد کو پہنچو صبر کرنے سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ دنیا کی شہوات لذات کو ترک کرنے پر اپنے نفس کو مضبوطی سے کاربند رکھنا اس پر ثابت قدم رہنا جیسے کہ جنگ کی شدتوں میں دشمن کے مقابلے میں انسان ڈٹا رہتا ہے یہ صبر کی سخت ترین صورت ہے اس لیے اللہ رب العزت نے اسے علیحدہ بیان فرمایا رابطو میدان جنگ ہو محاذ جنگ میں ہو مورچہ بند ہو کر ہمیشہ چوکنہ اور جہاد کے لیے بھی تیار ہو یہ بھی بڑے عظم اور حوصلے کا کام ہے اس لیے حدیث میں اس کی فضیرت بیان کی ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں ایک دن پڑاؤ ڈالنا یعنی مورچہ بند ہونا دنیا اور جو کچھ اس میں ہے اس سے بہتر ہے اس کے علاوہ حدیث میں مکارہ یعنی ناگواری کے حالات میں مکمل وضو کرنے مسجدوں میں زیادہ دور سے چل کر جانے اور نماز کے بعد دوسری نماز کی انتظار کرنے کو بھی ربات کہا گیا ہے وقت گزارنے کو بھی ربات کہا گیا ہے